جاہز مدینے کا، تقریباً 4 سال بعد یا 5 سال بعد پڑھوں، میں نے جب حضرت صاحب کی وہ ان کی کتاب کی رونمائی پہلی جو 69 میں ہوئی تھی تب بھی پڑھی تھی، تو آج میرا دل کر رہا تھا کہ میں پڑھوں دوبارہ اور ادھر ہی پڑھوں اگلی کتاب کے لیے ڈاکٹر صاحب کو بک کرنی ہے انشاءاللہ. اے جاہز مدینے کا، اے جاہز مدینے میں، ملتے ہیں فقیروں کو اعزاز مدینے میں، یہ سرور عالم کا دربار رسالت، آہستہ رکھی ہم